بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ اس ولاگ میں میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی صبح کی روٹین شیئر کروں گا، تو امید ہے آپ لوگوں کو ولاگ پسند آئے گا۔ ابھی میں جا رہا ہوں بھینسوں کو لے کر اپنے کھیتوں میں، وہاں پہ جا کے ان کو نہلاؤں گا اور پھر باندھوں گا۔ ابھی صبح کا ٹائم ہے، تھوڑی دیر میں سورج نکل آئے گا تو پھر ہو جائے گی گرمی۔ تو جہاں پہ یہ ہم حویلی میں باندھتے ہیں وہاں پہ سورج بالکل سامنے ہوتا ہے، تو گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے ہم درختوں کے نیچے باندھتے ہیں۔ اپنے ہی ہمارے درخت ہیں ادھر ساتھ ہی گاؤں کے، تو ہم وہاں پہ باندھتے ہیں انہیں۔ یہ اسٹک میں نے اس لیے پکڑی ہوئی ہے کیونکہ یہ بڑی والی بھینس ہے، وہ اکثر مجھے مارنے کی ٹرائی کرتی ہے، تو صرف احتیاطاً پکڑی ہوئی ہے، کہیں حملہ نہ بول لے۔ میں بھینسوں کو صبح کی سیر کے بعد لے کے آتا ہوں باندھنے کے لیے۔ کافی ویورز ایسا سوچتے ہیں کہ جب ہم نے موٹر چلائی ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ پانی ضائع کر رہے ہوتے ہیں، ہم ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جب بھی ہم موٹر چلاتے ہیں تو کھیتوں کو ساتھ میں پانی ضرور لگاتے ہیں، تو ابھی بھی چل رہی ہے تو کھیتوں کو پانی لگ رہا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں ہم کھیتوں کو پانی کیسے لگاتے ہیں، تو چلیے چلتے ہیں۔ ابھی گنے کی فصل کو پانی لگایا ہوا ہے، یہ دیکھیں گنے ماشاءاللہ کافی بڑے ہونے ہیں۔ یہ جی گنے کی فصل ہے، یہ پانی لگ رہا ہے اس کو۔ یہ جو چری ہے میرے پیچھے، اس کی ویڈیو بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی جب ہم نے یہ کاشت کی تھی، تو اب یہ کافی بڑی ہو گئی ہے۔ آج اس کو لگانا ہے پانی، تو اس کے لیے میں کھال بنا رہا ہوں، اس سے پنجابی میں آڑ بھی کہتے ہیں۔ تو یہ خراب ہو گئی تھی، پہلے بھی ہم ادھر سے ہی پانی لگاتے رہے ہیں، تو تھوڑے دن پہلے ہی اس میں ہم نے حل چلوائی ہے، پہلے اس میں حل نہیں چلوائی ہوئی تھی۔ تو جب اس میں حل چلوائی تو کھال کی یہ سائڈ ہے جو وہ ہو گئی خراب، پھر سے اسے میں بنا رہا ہوں تاکہ آسانی سے پانی لگایا جا سکے۔ کماد کو، یعنی کہ گنے کی فصل کو پانی جو ہے وہ لگ گیا۔ ادھر سے میں پانی بند کر کے ادھر کو کھولوں گا جو نیا کھال بنایا اس میں۔
इसको नहला लिया। बाहर धूप होती है तो इधर मैं दरख्तों में बांध दूंगा बैल को। जानवरों के लिए चारा मैंने काट लिया, तो चारे को तो अभी पानी लग गया है तो कल तक ये नहीं काटा जाएगा, इसलिए टाइम पे जानवरों के लिए चारा काट लिया मैंने। ये देखे पानी इसको भी लगना शुरू हो गया। कौन सी है पानी जी, मैंने काट के इधर डेयरी लगा दी है। अब जाते वक्त इनको मैं ले जाऊंगा अपने साथ। जानवर को नहला लिया, चारे को पानी लगा लिया, खाल बना लिया, बस यही था आज का काम। अब मैं खुद नहाने लगा हूँ और फिर चारा लेके घर को जाना है, फिर जाके करना है नाश्ता। तो चलिए चलते हैं।
बस यही थी मेरी सुबह की रूटीन। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। इसी के साथ ज़ैन लाबिदीन को दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, बहुत सारा प्यार, अल्लाह हाफिज़।